अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रज़ा हाशमी। आप देख रहे हैं लाहौर 42 न्यूज़। नाजरीन, ये मुसलसल जानने की कोशिश की जा रही है कि इमरान खान साहब जो हैं वो अचानक से जो धड़धड़ा रहे थे, घुर्रा रहे थे और ये कह रहे थे कि जनाब मैं छोड़ूंगा नहीं और मैं सबको और मैं काट दूंगा, मैं मार दूंगा और मैं यहाँ पर पहुँच जाऊँगा। और शेख रशीद साहब की क्या बातें थी, वो अचानक से ऐसा क्या हुआ है कि वो ज़ख्मी शेर जो कि इस्लामाबाद के ऊपर हमला आवर था बाकायदा, वो भाग निकला है और ऐसा दुम दबा के भागा है कि उनके जो अपने हवारी हैं उनको भी ये समझ नहीं आ रही कि ये सब कुछ अचानक से क्या हुआ है। मैंने बहुत सारी न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशंस का जो प्लेटफॉर्म्स हैं उनको देखा, उनको जानने की कोशिश की, लेकिन वहाँ पर ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन मौजूद नहीं थी। फिर जारी बात है हम लोगों ने अपने जो ज़राए हैं उनसे भी फिर तस्दीक चाहिए कि जनाब असल ख़बर तो ये है कि असल में हुआ क्या है ऐसा खान साहब के साथ कि वो वहाँ से भाग निकले। हमारे पास जो एक्सक्लूसिव तफसीलात हैं आपसे शेयर करने के लिए वो ये हैं कि इमरान खान साहब जिस वक्त पेशावर से निकल रहे थे तो उनको उसी वक्त ही राब्ते किए गए इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से और उनसे ज़रा ये कह रहे हैं कि ये पूछा गया कि आपके पास कितने को बंदे होंगे, आपका कितना को आइडिया है खान साहब। तो खान साहब ने कहा कि जनाब मेरे पास कम से कम 1 लाख से ज़्यादा बंदे तो सिर्फ मेरे साथ आ रहे हैं और बाकी जिन्होंने कहा कि बाकी तो रैले जो हैं वो लोगों के लहदा आएंगे। खान साहब जब हेलीकॉप्टर पर चढ़ रहे थे और हेलीकॉप्टर से उतर रहे थे तो उस वक्त ये उनके साथ सारी बातें जो हैं 2 बार राब्ते इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से किए गए। इस्टेब्लिशमेंट से जो राब्ते किए गए उसके अंदर खान साहब जो हैं वो मुसलसल इस बात पर मुसर थे कि जनाब मेरे पास बहुत बंदे हैं और मैं इस्लामाबाद ले आऊँगा और फिर इस्लामाबाद बंद हो जाएगा और फिर ये जो हुकूमत है इसको ऐसी की तैसी फिर जाएगी। और उन्होंने कहा, उनको ये भी उन्होंने कहा कि जी फिर आप भी देख लीजिएगा कि आपने क्या करना है। बहरहाल उनको जब तीसरा राब्ता किया गया, जब वो ट्रक पर मौजूद थे, अपने कंटेनर पर मौजूद थे, तो वहाँ पर जो उनसे राब्ता हुआ तो उसके अंदर इस्टेब्लिशमेंट उनको बड़े वाज़े तौर पे ये कहा कि जनाब आपके साथ बंदे नहीं हैं, यू हैव फेल्ड, आप वो बंदे नहीं ला सके मुकर्ररा जो कि आपने कहा था कि आप ले आएंगे या जो आपका दावा था, इवन उसके करीब तरीन भी नहीं आप लेकर आ सके। ये भी बात तो हो रही है कि जो आपने कहे थे बंदे अगर उसके करीब तरीन भी हों तो ये मान लिया जाए, लेकिन वो करीब तरीन भी नहीं है जो बंदे आपने कहे थे। खान साहब को तो ये बावर करवा दिया गया और उसके ऊपर उनका जो है एक तरह से उनकी ट्रोलिंग भी की गई। ड्राई कह रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से कि जनाब ये था, मतलब यही था सारा कुछ जो आप करना चाह रहे थे। वो हो गया। इसके बाद जो ये भी तमाम तर मामला चल रहे थे तो यहाँ से अदालत एकदम से एक्टिवेट हो गई और अदालत ने जो है वो कुछ इस तरह के फ़ैसले करने शुरू किए जिसका फ़ायदा PTI को जा रहा था। तो ज़राए ये बता रहे हैं कि आसिफ अली ज़रदारी ने अपनी जो PDM के दबाव के ऊपर इस्टेब्लिशमेंट से रब्ता किया और उन्होंने कहा कि देखिए अगर आप ये डबल प्ले कर रहे हैं और अगर आप ये इस तरह से करेंगे तो फिर आप ख़ुद ही संभालिए, फिर हम भी जो है वो अस्सलाम वालेकुम हम भी फिर जा रहे हैं। तो आसिफ अली ज़रदारी ज़राए ये बता रहे हैं कि इस तासुर के ज़ेर असर थे कि ये जो अदालतें एकदम से एक्टिवेट हुई हैं ये इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर एक्टिवेट हुई हैं और वो शायद इमरान खान के किसी प्रेशर के अंदर आ गए हैं। नाज़रीन आप ये देखिए कि कितना ज़बरदस्त किस्म का एक ट्रस्ट डेफिसिट है कि जो इमरान खान हैं वो खुलेआम कह रहे हैं कि जनाब मेरे साथ बड़े धोखे किए गए और मुझे किसी ने भी जनाब कुछ नहीं पूछा और मेरे साथ तो जनाब बड़ी ज़्यादती हुई है। और दूसरी जानिब मैं आपको बता रहा हूँ कि जो आसिफ अली ज़रदारी थे PDM के अंदर ये बड़े वाज़े तौर पे मौक़िफ़ था कि जनाब ये हमारे साथ कहीं गेम तो नहीं होने लगी। तो उसके ऊपर वो भी फिर एक्टिवेट हुए और उन्होंने उनको सीधा कहा कि जी साहब फिर देख लीजिए अगर आपने यूँ करना है और यूँ हमारी कई बातों को ख़राब करना है तो फिर आप ख़ुद देखिए सारा कुछ। उनका ये तासुर ज़राए बता रहे हैं कि ज़ाहिर किया गया कि जनाब ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसा हमारी तरफ से नहीं हो रहा। और ये कहा गया कि जो जजेज़ हैं ये इनका एक अपना तरीक़ाकार है और ये भी कहा गया कि इसको भी चेक कर लेते हैं कि कोई इस्टेब्लिशमेंट का धड़ा इस मामला के अंदर तो इन्वॉल्व नहीं है। बहरहाल उस तासर को क्वेल किया गया और आसिफ अली ज़रदारी को बताया गया कि जनाब आप टेंशन ना लें, ये ऐसा कोई नहीं है कि इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से कुछ हो रहा है। और फिर फौरी तौर पर जो है फ़ौज भी जो उसके ऊपर भी बात हुई कि फिर आप फ़ौज तैनात कर दें रेड जोन के अंदर और बाकी मामला देख लें। ये सब कुछ तो हो गया, लेकिन इसी असना के दौरान बीच में इसी असना में जो IMF की ख़बर थी नाज़रीन वो आ गई और IMF ने आपको बड़े वाज़ेह तौर पे कह दिया कि जब तक आप तेल की और बाकी प्राइसेस नहीं बढ़ाएंगे तो तब तक जो है वो आपको कर्ज़ की जो किस्त है वो नहीं मिलेगी और ये जो कर्ज़ की किस्त आपको मिलनी है
اور اس کے لیے جو شرائط رکھی جا رہی ہیں اس کے اوپر جو ہماری اکنامک ٹیم تھی حکومت کی، جو مفتاح اسماعیل اور جو باقی ان کی ٹیم تھی جس میں سیکٹری خزانہ بھی شامل تھے اور ڈپٹی سیکٹری بھی شامل تھے، یہ سب جو بات کر رہے تھے آئی ایم ایف کے ساتھ وہ یہ تھی کہ آپ ہمیں فی الحال قیمتیں بڑھانے کا مت کہیں، جب اگلا بجٹ آئے گا اس کے اندر دیکھیں گے، فیول کی قیمتیں نہیں ہوں گی، سبسڈی جو ہے وہ آہستہ آہستہ وڈرا کی جائے گی، لیکن وہ فیول پر سے سبسڈی وڈرا نہیں کی جائے گی۔ آئی ایم ایف نے کہا کہ جناب ایسا نہیں ہو سکتا، السلام علیکم۔ تو ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ حکومت سے، اور یہ حکومت سے نہیں، پی ایم آفس سے ڈائریکٹلی یہ رابطہ بھی کیا گیا اور ایک طرح کا وہی تان و تشنیع کی گئی، وہی طنز کیا گیا جو عمران خان صاحب کو ٹرول کیا گیا تھا جس طریقے سے، اور ان کو بھی یہ کہا گیا کہ دیکھیے جو آپ نے وعدے کیے تھے، آپ نے جو کہا تھا کہ ہم رہیں گے اور ہم سخت فیصلے بھی لیں گے اور آئی ایم ایف سے بھی نکل آئیں گے اور ہم باقی کام بھی کریں گے، وہ بھی آپ نہیں کر سکے صاحب، اور ان کو بھی واضح طور پہ کہہ دیا گیا کہ بھائی جان آپ بھی یہ نہیں کر سکے۔ تو اس جانب بھی ان کے اوپر بھی مورد الزام ٹھہرا دیا گیا اور ان کو بھی مورد الزام ٹھہرا دیا گیا، اور ایک طرح سے جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے مکمل جو پولیٹیکل لاٹ ہے، جو پولیٹیکل اشرافیہ ہے، اس کو جو عسکری اشرافیہ ہے اس نے تماش گاہ کا ایندھن بنائے رکھا اور اس کو ایک طرح سے ٹرولنگ کرتے رہے وہ دونوں سائڈز کی۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی چلیں اس طرح کرتے ہیں، زرداری صاحب سے پھر دوبارہ رابطہ ہوا اس معاملے کے اوپر، اور پھر اس کے اندر جو دیگر بڑے تھے اور ایون کہ نواز شریف صاحب کو بھی جو ہے اس حوالے سے اس میں لیا گیا لوپ میں، اور ان کو اعتماد میں لیا گیا، اور ایک نیو ڈیل کی بات ہوئی۔ ناظرین، نیو ڈیل ویسے تو فرینکلن ڈیلانو روزویلٹ جو امریکن صدر تھے بڑے مشہور، ان کے حوالے سے تھے، ان کے حوالے سے مشہور ہے نیو ڈیل انہوں نے دی تھی، اور انہوں نے امریکہ کو ایک اکنامک کرائسس میں سے نکالا تھا۔ تو نیو ڈیل کی جو ٹرم ہے دوبارہ سے ان جو ہے حلقوں کے اندر سنائی دے رہی ہے، اور وہ ناظرین ڈیل ہوئی ہے، اور اس کے کچھ جو میرے ذرائع نے کہا کہ جی آپ ذرا دیکھ لیجئے کہ یہ معاملات کس طریقے سے ہو رہے ہیں، تو آپ کو خود بخود سمجھ آ جائے گی کہ یہ نیو ڈیل کا ہی اثر ہے۔ سو نیو ڈیل از یہ وہ نیو ڈیل ہے جس کی وجہ سے خان صاحب یکدم بھاگ گئے اور یکدم سے آپ کو قومی اسمبلی متحرک ہوتی ہوئی نظر آ گئی ہے۔ نیو ڈیل از کہ خان صاحب جو ہیں وہ پہنچیں گے اسلام آباد، لیکن چوں بھی نہیں کریں گے، جلسہ تو دور کی بات ہے، چوں بھی نہیں کریں گے، اور وہ وہاں سے چلے جائیں گے۔ یہ رات کو طے ہوئی۔ اگلی بات یہ طے ہوئی کہ خان صاحب ویسے تو بڑی بڑکیں وغیرہ مار ہی رہے ہیں کہ جناب اتنے دن میں الیکشن کرا دو، اتنے میں کرا دو۔ الیکشن خان صاحب کی منشا کے اوپر نہیں ہوں گے، کسی صورت خان صاحب کی منشا کے اوپر الیکشن نہیں ہوں گے، نہ ہی ان کی دی ہوئی ڈیٹوں کے اوپر الیکشن ہوں گے، نہ ہی ان کی طرف سے کسی ڈکٹیشن کو جو ہے وہ لیا جائے گا، جو آج پھر وزیر اعظم صاحب نے بھی کہہ دیا۔ سو ان کے کہنے پہ تو الیکشن نہیں ہوں گے، لیکن الیکشن ہوں گے۔ یہ بھی طے پایا کہ الیکشن ہوں گے، اور یہ بھی طے پایا کہ کب ہوں گے۔ ایگزیکٹ ڈیٹیں تو طے نہیں پائیں، لیکن ایک ٹائم فریم جو ہے وہ طے کیا گیا۔ وہ کب ہوں گے اس سے پہلے یہ کہا گیا کہ فوری طور پر قومی اسمبلی کا اجلاس ہو جائے، اور اس کے اندر جو ترمیم ہے پی ٹی آئی گورنمنٹ کی جن کو آپ نے ریورس کرنا ہے، اس کا پروسیس ایکسپیڈائٹ کر دیا جائے، تیزی سے اس کو ختم کیا جائے۔ سو کہا گیا کہ جناب جو جوائنٹ سیشن بلایا گیا ہے اس کے اندر جو ہے تیزی کے ساتھ اپنے یہ بل لے آئیں، اور آپ کو وہاں پر کوئی ریزسٹنس فیل نہیں ہوگی، اور یہ آپ کے بل یوں جائیں گے اور یوں جا کے پاس ہو جائیں گے۔ ان کے اندر نیب کا لاء ہے، اس کے اندر قومی یہ جو باہر کے اوورسیز پاکستانی ان کا معاملہ ہے، ای وی ایم مشینوں کا معاملہ ہے۔ سو ان تمام تر چیزوں کو انہوں نے کہا کہ جلد از جلد جو ہے وہ آپ نکالیں، اور وہ آج ہم نے دیکھا کہ وہ نکالے بھی گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی یہ بھی بات کی گئی کہ الیکشن ہوں گے۔ الیکشن کی جو ڈیٹ ہے وہ کم از کم آج سے 6 ماہ کے پیریڈ کے اندر دی جائے گی۔ ان 6 ماہ کے اندر بجٹ بھی آئے گا، یہی حکومت دے گی، اور آرمی چیف کی جو تعیناتی ہے وہ بھی موجودہ حکومت کر کے جائے گی، اور اس کے بعد وہ آ جائیں گے جس کو ہم کہتے ہیں کیئر ٹیکرز، اور جب وہ کیئر ٹیکرز آئیں گے تو وہ 6 مہینے ملک کو سنبھالیں گے۔ یہ 6 مہینے کون سے 6 مہینے ہوں گے؟ یہ سردیوں کے 6 مہینے ہوں گے جن میں گیس پرائسز ہوگا، جن میں دیگر جو ہے اس قسم کے معاملات ہمارے پاس سردیوں کے اندر جو انرجی کے کرائسز ہمارے پاس ہوتے ہیں، باقی معاملات یہاں پر دیکھے جائیں گے۔
اور اس کے بعد پھر جب وہ الیکشن جو ہیں وہ مئی کے آس پاس اگلے سال جو ہیں وہ مئی کے آس پاس جو ہیں وہ بلائے جائیں گے، اور مئی کے بعد جب یہ الیکشن ہوں گے تو اس کے وقت میں کون کس کا فیوریٹ ہوگا یہ ابھی طے نہیں کیا گیا، اور نہ ہی اس کی بات کی گئی ہے۔ دونوں سائڈوں کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ اپنا اپنا ڈیو کریں۔ سو دس از دا نیو ڈیل، جو کہ ابھی تک جس کی بات کوئی سنائی دے رہی ہے، اور کہا گیا ہے کہ آپ جتنے معاملات ہیں وہ بھی دیکھ لیں، اور جو اس نیو ڈیل کے اندر ہمارے ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ دیکھتے جائیے گا، اسی طرح سے چیزیں ہوں گی۔ سو پاکستان اس وقت ایک نیو ڈیل میں سے گزرا ہے، دیکھتے ہیں کہ اس نیو ڈیل کے کیا اثرات ہوتے ہیں۔ بہرحال ایک بہت بڑا طوفان تھم گیا ہے، اور وہ طوفان دونوں سائڈ سے جو سیاسی اشرافیہ ہے وہ اس وقت ٹرولنگ کا نشانہ بنی ہوئی ہے۔ بہت شکریہ۔